अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है उसामा जमील और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के बारे में, जो कि सब के सामने है। एक पार्टी है पाकिस्तान की जिसका नाम है तहरीक इंसाफ, जो इस वक्त शदीद मुश्किलात में है। उनके बहुत से MPAs और MNAs जो हैं पार्टी को छोड़ते जा रहे हैं और आए रोज़ 3 से 4 MNAs और MPAs जो हैं वो ऐलान कर रहे हैं कि हम इस पार्टी को छोड़ रहे हैं। इसके पस पर्दा वजूहात क्या हैं, ऐसा क्यों हो रहा है? तो इससे पहले एक वाक़या पेश आता है इमरान ख़ान की गिरफ़्तारी का, जिसकी रिएक्ट में अवाम उन्नास लोग बाहर निकले, PTI के वर्कर्स बाहर निकले और उन्होंने जो रिएक्ट किया है शायद वो ज़रूरत से ज़्यादा कर बैठे हैं। एहतजाज आपका हक़ है, आप करें, अपने लीडर के लिए आप निकलें बाहर, उनके लिए आवाज़ बुलंद करें, आप प्ले कार्ड उठाएँ और इस तरह से तो कर सकते हैं और आपको इस तरह की इजाज़त भी है। लेकिन कुछ इस तरह से कर देना कि जिसका नुकसान, जिसका ख़मियाज़ा आपको बाद में भुगतना पड़े, शायद ये ऐसा पहली दफ़ा हुआ है कि जिसमें लोगों ने रिएक्ट कर दिया है, ऐसा रिएक्ट कि जो बाद में उनके गले पड़ गया। और ऐसा कुछ हुआ कि लोग बाहर निकले, उन्होंने इमरान ख़ान साहब की मोहब्बत में कुछ ऐसा कर दिया, कोर कमांडर का रुख किया तो उसको जला दिया। उसकी बहुत सी चीज़ें थी, वहाँ से लोगों ने जो उनके हाथ लगा, किसी ने मोर उठा लिया तो किसी ने वहाँ से फर्नीचर उठाया और जो कुछ वहाँ था तो उसको बिल्कुल जलाकर राख कर दिया। इसी तरह जो है और बहुत से जो शहर हैं वहाँ पर भी ऐसा ही हुआ है। लोगों ने एम्बुलेंस तक को जला दिया है, गाड़ियों को जलाया है और बहुत से मकानात को और सरकारी जो इमलाक हैं उनको और फ़ौजी तनसीबात पर हमले किए हैं। फ़ौजियों के मुजस्मे जलाए हैं, उनकी तस्वीर को जला दिया है, तोड़ दिया है, ख़राब कर दिया है, जो कि यादगार के तौर पर लगाई गई थी। और ऐसे नौजवान जिन्होंने इस मुल्क के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया था और ऐसा रिएक्ट उन लोगों की तरफ से आया। तो उसके बाद फिर क्या हुआ, इमरान ख़ान की गिरफ़्तारी हुई, लेकिन उसके बाद फिर उनको अबूरी ज़मानत दे दी गई। लेकिन जो बाकी वर्कर्स थे जिनको गिरफ़्तार किया गया और उस वक्त जो लोग खुशी से इसकी वीडियोस बना रहे थे और उसको डाल रहे थे सोशल मीडिया पे, उन्हें नहीं पता था कि कल कला हमारे लिए यही मुश्किलात का सबब बनेगी। और फिर ऐसा ही हुआ कि उन वीडियोस और उन तस्वीरों के थ्रू उन लोगों को उठाया गया, उनको पकड़ा गया और उन पर जो है वो एक एक्ट चला है। ज़ाहिर बात है, एक दहशतगर्दी का एक्ट चला है और लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। अब बाद में क्या हुआ, इमरान ख़ान ने आकर के उनसे शफ़क़त का हाथ उठा लिया और उसने कह दिया है कि ऐसे लोगों के साथ हमारा किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं है और ऐसे लोग वो PTI के नहीं हो सकते। अब जो लोग इमरान ख़ान की मोहब्बत में उनकी आवाज़ पर बाहर निकले थे और उन्होंने जाकर के ऐसा किया था और उन्होंने फ़ौजी तनसीबात पर हमला किया था, सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाया था, अब उनकी जो क़यादत है उसने उनसे हाथ उठा लिया है और उन्हें सराहतन कह दिया है कि मैं चूँकि जेल में था मुझे तो ऐसा पता भी नहीं है और ऐसा जिन्होंने किया उन्होंने गलत किया है और हमारा उनसे या उनका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब इमरान ख़ान साहब तो रिहा हो चुके हैं और बाद में उनका जो मुकदमा चलेगा वो तो एक अलग बात है, लेकिन जो नौजवान और जो बच्चे गिरफ़्तार हुए हैं और अब वो उस गिरफ़्तारी के बाद उनका जो रिमांड चल रहा है, उनको नहीं पता था कि हमारे साथ कुछ ऐसा हो जाएगा। तो मेरी यहाँ इस वीडियो में आपसे गुजारिश है उन लोगों से जो किसी भी सियासी जमात के साथ वाबस्तगी रखते हैं, बेशक आप वाबस्तगी रखें, अपना लीडर उनको माने, अपना कायद माने, उनसे आप मोहब्बत करें, बेशक ये आपका हक़ है और आप कर सकते हैं, लेकिन इस मोहब्बत में आप इतना आगे ना जाएं कि बाद में इसका आपको नुकसान उठाना पड़े। और हाल का वाक़या आपके सामने है, उसमें उन लोगों को पकड़ा गया और उनका जिस्मानी रिमांड चल रहा है। ऐसे बच्चे भी हैं, नौजवान भी हैं, बच्चे भी हैं उनमें कि जिनके जहन पक्के नहीं हैं, वो कच्चे जहन के थे और उन्हें एक आवाज़ पर ख़ुद को पेश कर दिया था, लेकिन अब उनके लिए मुश्किलात हैं। तो मेरी गुजारिश तो ये होगी कि चूँकि वो नासमझ थे, वो बच्चे थे, वो एक यूँ समझ लें कि वो इस्तेमाल हो गए थे। तो असल में तो जो उनका मास्टरमाइंड है, असल में अगर कोई कार्रवाई होनी चाहिए तो वो उनके ख़िलाफ़ होनी चाहिए, लेकिन जो बच्चे हैं इस्तेमाल हो चुके हैं, अगरचे उन्होंने इस चीज़ को सोचना चाहिए था और इस पर रिएक्ट करने से पहले इसके नताइज पर जो है ना वो नज़र रखनी चाहिए थी कि जब बंदा कोई काम करता है और उसके नताइज को सोच लेता है तो फिर ये है कि बंदा फिर नताइज के एतबार से काम करता है। तो अगर उस वक्त उन्होंने उसके नताइज को सोच लिया होता तो शायद उन्हें ये दिन न देखना पड़ता, लेकिन चूँकि अब ये हो चुका है और अब उनके साथ उनका जिस्मानी रिमांड भी चल रहा है, उसकी सज़ा वो भुगत रहे हैं। तो मेरी ये गुजारिश है कि उनके साथ कुछ न कुछ रियायत का मामला कर लेना चाहिए कि वो कल के बच्चे हैं और उनको नहीं पता था ऐसी चीज़ों का, और आप उनसे एक वीडियो बयान दिलवा लें जिसमें वो इसका इजहार कर दें कि बेशक हम इस्तेमाल हुए हैं और हमने जो काम किया बहुत गलत किया है, हम इस पर नादिम हैं, शर्मिंदा हैं और आइंदा हम कभी भी किसी के कहने पर ऐसा कुछ नहीं करेंगे। हम बचपन में ऐसी बातें सुनते थे
کہ پہلے تولیں پھر بولیں اور کچھ کرنے سے پہلے سوچ بچار کر لیں. کاش کہ ہم ان چیزوں کو فالو بھی کر لیتے, کاش ہم ان چیزوں کو اپنے اوپر اپلائی بھی کر لیتے تو شاید ہمیں مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑتا. ہم چیزیں سنتے ہیں, پڑھتے ہیں, لیکن ہم خود ان پر عمل نہیں کرتے. اگر ہم عمل کر لیں تو ہمارے لیے ہماری جو زندگی ہے, ہماری جو لائف ہے وہ آسان ہو سکتی ہے. تو میری یہ گزارش ہے کہ ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کیا جانا چاہیے. اگرچہ ان کو کچھ سزا بھی دی جائے گی اور یہ ان کو تنبیہ کرنے کے لیے ہوگی, لیکن چونکہ وہ پاکستان کا مستقبل ہیں, وہ پاکستان کے ہی بچے ہیں, وہ ہمارے ہی بھائی بچے ہیں, اور تو ان کے ساتھ یہ معاملہ اس حد تک نہیں ہونا چاہیے کہ جس حد تک کہ ایک ایسے لوگوں کے ساتھ کیا جاتا ہے جو واقعتاً پاکستان کے دشمن ہیں. یہ بچے استعمال ہوئے ہیں اور ان کے ذہن اس لیول کے نہیں تھے, کہ ان کی سوچ اس طرح کی نہیں تھی جس طرح کی سوچ ان پہ مسلط کی گئی ہے. تو یہ بچے استعمال ہو چکے ہیں, تو اب ان کو بھی سمجھ آ چکا ہوگا کہ ہم واقعتاً استعمال ہوئے اور ہمیں ایسا کچھ نہیں کرنا چاہیے تھا. تو اس وجہ سے ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ آپ مصالحت کر لیں. اور دوسرا یہ کہ آپ کسی بھی لیڈر کی بات پر اس طرح سے ریئیکٹ نہ کریں, آپ سوچ لیں, اس کو دیکھ لیں. کوئی بھی جب لیڈر ہے وہ پاکستان کے اگینسٹ جا رہا ہے اور پاکستان کے حفاظت کے اگینسٹ جا رہا ہے, تو آپ کو وہاں سوچ لینا چاہیے, کیونکہ پاکستان محفوظ ہے تو ہم محفوظ ہیں, ہماری جانیں محفوظ ہیں, ہمارے گھر بار محفوظ ہیں. اور ظاہر بات ہے کہ پاکستان کی حفاظت میں اللہ تعالیٰ کا ہی کرم ہے, لیکن اسباب کے درجے میں بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں. اس میں ہماری یہ جو دوست ہمارے بھائی ہیں جو فوجی لوگ ہیں, ظاہر بات ہے کہ ان کا ایک بہت اہم رول ہے اس میں, تو ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے. وہ ہمارے ہی محلوں سے, ہمارے گھروں سے نکلنے والے لوگ ہوتے ہیں, کوئی الگ مخلوق نہیں ہوتے. تو اس وجہ سے ہمیں قدر کرنی چاہیے ان کی اور ان کا احترام کرنا چاہیے. تو ہم نے کچھ ایسا کر دیا ہے غلط سوچ کر کے, اور ہم پر ایک غلط سوچ کو مسلط کیا گیا تھا. عمران خان صاحب کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے, وہ بہت پاپولر ہیں, لیکن ان کو بھی چاہیے تھا کہ وہ اس شہرت کو اچھے وے میں استعمال کرتے, اس کو پازیٹیو وے میں استعمال کرتے, اور وہ بہت اچھا کچھ کر سکتے ہیں اس چیز کو لے کر کے جو اللہ تعالیٰ نے ان کو شہرت دی ہے. ان کو ایک طاقت دی ہے کہ لوگ ان کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے باہر نکلتے ہیں, لیکن آپ اس کو اچھے وے میں استعمال کر سکتے ہیں. جب آپ ایک طاقت کو, ایک چیز جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نواز دی ہے, آپ اس کو اگر غلط وے میں استعمال کریں گے تو ظاہر بات اس کے نتائج بھی غلط ہی نکلیں گے. تو آپ اس کو اچھے وے میں استعمال کر سکتے ہیں. آپ اس جو یوتھ ہے اس کو آپ اچھے پازیٹیو سوچ دیں, آپ ان کو اچھی سوچ دیں, تو ایسا ہو سکتا تھا. لیکن جو کچھ ہوا سو ہوا. اب بہت سی یہ چیزیں چلیں گی, مقدمات چلیں گے, لیکن اس کا نقصان بہت زیادہ ہے, پاکستان کو نقصان ہے. اور جب بھی ہم لوگ خود ہی اپنے ملک کے خلاف نکلیں گے, اپنی فوج کے خلاف نکلیں گے اور ان پر جو ہے وہ حملہ کریں گے, تو یہ فوج کو کمزور کرنا نہیں ہے, یہ اپنے ملک کو کمزور کرنا ہے. اور دشمن تو اس انتظار میں ہے کہ کسی طریقے سے یہ ملک کمزور ہو. اور ظاہر بات ان کو پتہ ہے عوام تو اب نہیں مقابلہ کر سکتی, عوام تو نہتی ہے, وہ کہاں جا کر کے دشمن کا مقابلہ کرے گی. تو یہی ہمارے لوگ ہیں جو جہاں کر کے ان کا مقابلہ کرتے ہیں. اور وہ بھی دشمن بھی اسی وجہ سے خاموش بیٹھا ہے کہ انہیں ہر دفعہ جواب مل جاتا ہے ان چیزوں کا, جب بھی وہ شر انگیزی کرتے ہیں اور شر کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں. تو وہ بہت اس پر خوش ہیں, اگرچہ ان کے بہت سے لوگ اس کو لے کر کے ابھی بھی حیران پریشان ہیں. ان کے جو تجزیہ کار ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ انہوں نے فوجی تنصیبات پر کیسے حملہ کر دیا ہے, اپنے ان شہداء کی جو یادگار تھی ان پر کیسے حملہ کر لیا. وہ لوگ بھی تھوڑا سا سوچ رہے ہیں اس پر کہ ایسا کیسے ہو گیا. تو بہرحال جو ہو گیا سو ہو گیا, اس پر ایسا دوبارہ نہیں ہونا چاہیے. اس کی جو ایک مثال بنی ہے وہ غلط مثال بنی ہے. اگر اس کو عمران خان صاحب اچھے وے میں استعمال کرتے تو وہ مثال بننے تھے. اور اب کیا ہوا ہے, اب اس کو غلط وے میں جب استعمال کیا گیا تو وہ مثال بننے کی بجائے وہ ایک اچھی مثال نہیں بنے بلکہ غلط مثال بنے. تو دو باتیں کہنا چاہ رہا تھا. ایک تو یہ کہ جو بچے, جو نوجوان اس میں استعمال ہوئے ہیں, ان کے ساتھ کچھ نرمی کا معاملہ کر لینا چاہیے کہ ان کو آپ بے شک تھوڑا بہت آپ تنبیہ کر دیں, لیکن ان سے آپ ویڈیو جو ہے بیان دلوا لیں اور اس میں وہ اظہار کر دیں کہ ہم ایسا کچھ کر چکے ہیں جس پر ہم نادم ہیں. اور دوسرا یہ کہ کبھی بھی آپ جب کچھ بھی ایسا کریں اپنے لیڈر کی محبت میں, تو آپ اس کو خود سے سوچ لیں کہ ہم ایسا کچھ کرنے جا رہے ہیں تو کیا اس کے نتائج ہمارے لیے برے تو نہیں ہوں گے. اب ظاہر بات ہے ان کی زندگیاں داؤ پر لگ گئی ہیں, اور اگر ان کو بعد میں اتنا اچھا پڑھ کے خرچہ کر کے اگر نوکری ان کو نہیں ملتی تو ان کا مستقبل برباد ہو جائے گا.
بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ایک گھر کا ایک ہی کفیل ہوتا ہے، ایک ہی بچہ ہوتا ہے، اور وہ اس کا جو ماں باپ ہے، اس کے بہن بھائی ہیں، وہ سب محنت کر رہے ہوتے ہیں، اس کے لیے اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں، تو کہ ہمارا یہ بچہ ہے، یہ پڑھ لکھ کے ایک افسر بنے گا، ایک اعلیٰ عہدے پر آئے گا، تو ایک بہترین سرکٹ چلے گا، تو ان کا ایک ہی کفیل ہوتا ہے، اگر وہ بھی پکڑا جائے بیچارہ تو ان کے کیا حالات ہوں گے ہم بخوبی جان سکتے ہیں۔ تو اس لیے کوشش کریں، گزارش یہ ہے کہ ایسا کچھ نہ کریں، اور پاکستان جو ہے یہ ہے محفوظ ہے تو ہم محفوظ ہیں، اور پاکستان کی حفاظت میں جو لوگ اہم کردار ادا کر رہے ہیں ان کی عزت، ان کا احترام، ان کی حفاظت بھی ہمارے ذمہ ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔